अस्सलाम वालेकुम ग्रांड कतुनको ज़ै मिसबाह हला बंगश और स्टासो गोए मिसबाह टीवी कतुनको दा वक्त मौजूद हम को हाथ तंद टाइम के और यूनवी वीडियो यूनवी प्रोग्राम के स्टासो तोला हर कले वयमा उम्मीद कम तासो तोल बरोग जोड़े और जवान पर मजो के बवे कतुनको न जमगा प्रोग्राम यो एंटरटेनमेंट प्रोग्राम दा डे इंटरेस्टेड दा शुकुम खल्क दल तरगली सियाल ता गोना बदा क्वेश्चन वगैरह को यो एंटरटेनमेंट क्वेश्चंस बको और जो सुमरा कतुनकी सिमुंगा गोरे उम्मीद कम स्टासो ता बनन प्रोग्राम बेर खो लगी और चरता मजे में सर और से जमी प्रोग्राम आखिरी पूरा करे ग्रांड कतुनको ये जवान सर मौजूद है दिनम तपोस को अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम संगे खयो ठीक संग सब वाई डेम हवाले सरा मुसम्मम बेर जबरदस्त हो ना वे खाल संग खल क्रेजी दल विजिट की बिल्कुल जी रसी अच्छा खुश लगे सही दा कुम जिना खल क्रेजी और मतलब आने निकाल के सुमरा ता दी जिले में ऐसी बार ना खलक रसी अच्छा सही ना माशाल्लाह सर दा प्रोग्राम अंता सो गो रही जी दो पे काफी खबरी कड़ी रहता ना खुश लगे लगा खल को रिस्पांस आ नश्ता मतलब 2023 के जो तुम रिस्पांस हो तुम खल बरे नश्ता ना जी सही आशे बिल्कुल नश्ता कंस्ट्रक्शन स्टार्ट दी हो रहा से वयल खवाड़े बजी दा खुद से दा दा फर्ज किए दा कुम कंस्ट्रक्शन की गी लगेगा ना जी दान दो अखपल जात द पारा कई लगे जी ना लका हुकूमत कारदान और आजान तक चीज जुड़े ही लगे जी जी बिल्कुल अम्मा ता कारदान मुजान त लगे उनके सही ठीक शो ना जी सही ना नोर से आवाम राशिद द विजिट हो बिल्कुल जी सही फैमिली सारा पकार दा उसदा ज्यादा से जागा ना जी दा फैमिली ज्यादा सही नूर जोन हम पाकिस्तान दी उदा ज्यादा से जागा ना जी ते लगा तो फैमिली सारा रतले शे चक्कर वगैरह की सर कतुन को दल तराशे दा को हाट फेमस डैम दा लरना आउट ऑफ कंट्रीज रजी खल दल विजिट करी और तेरे पेरे जमासरा चाइनीज ताइवानी फ्रेंड रगली उदल दी विजिट करे और दे ज्यादा और कोहाट डैम खोखशे कोहाटी खोखशे जिगरन को तुमको यो रोड रस्ता मौजूद है दिसन खबरी को अस्सलाम वालेकुम वालेकुम संगे खयो कौन सी ना ताल्लुक ला रहे कोहाट ना मन कोहाट ना जी सब सकत सब वाई तुमको तुमको दोबारा कोहाट डैम दा यो ने काला सब मैसेज सब पैगाम वगैरह तुमको तुमको तवर करे बस मु खुयू दलता दुनिया रे अच्छा लगती है जवाई छे दलता दुनिया अच्छा दुनिया रे जी सही सीधे टूर दे पारा पुश सही और मुसरा लाइफ जैकेट इस्ता अच्छा लाइफ जैकेट कोट सामान सेफ्टी फर्स्ट हां कोट मशरूम नो नि सगाटो पर यार से जैकेट इस्ता दी पुश पे पई कुनेस्ता बोट इस्ता सही बस होटल इस्ता संग फैमिली ते दलता सहूलत वगैरह स्टत कुम خلق रजीजान सर फैमिली रोली फीमेल वो तो सहूलत बिल्कुल पास होटल इस्ता अच्छा होटल वगैरह इस्ता और वाइज कतुन की गोरी से पैगाम नवर के विच कोहाट डैम तराशरी फेमस ज्यादा अल्लाह रे ना आउट ऑफ कंट्रीज दुबई ना गोरी कतर ना से पैगाम वर के वल वाड़े खस्ता ज्यादा बिल्कुल जी जी कतुन को दी पसर से तासो तवायम ची कोहाट फेमस ज्यादा डेर जबरदस्त ज्यादा और दलता फैमिली तासो रवस्ते शी पिकनिक पॉइंट था नो जरूर आशे जरूर विजिट होके मुन खला हम दलता किश्ती के चकार हो नो मुसरा से जमु प्रोग्राम एंजॉय के कतुन को संगता गोरे रवान शू किश्ते चकार बन सासु है दा को तासु कते शिदा को हार्ट फेमस है दा को हार्ट डैम और डेर तासु रतलेश दी किश्ते के के नस्ते शे और खस्ता विजिट को तासु दर को दा पूरा डैम तासु ता व्यू खयो कैमरामैन साहब दा व्यू पकेरा वाला सुकुम सुमरा ओबदा सुमरा खलक रगली दाम पके ओ खया
دی چې کار انجوای کو ډېر خوند یې وکړو امید کوم تاسو ته به خوند درکړی وي ځکه چې ډېر زبردست پلیس ده او موسم هم داسې موسم ده یخني ده نو تاسو भरपूर انجوای کړی راځئ موږ سره کار څومره آسان دی د دې عقل سره ژوند تېرول ګران دی زرین توپ کې ازمرې مرغو کې باز دی پښتانه د انسانانو بادشاهان دي او د خنجر بانو سره بسکه او دغه تورو نیزو سره بسکه او د خنجر بانو سره بسکه او دغه تورو نیزو سره بسکه او دغه تورو نیزو سره زړونه قرار دی راشه دلربا تاپس بیمار دی راشه دلربا تاپس بیمار دی راشه دلربا خبره باندې پېښې چې سړی په خبره باندې پېښې او چې سپېلې دا غوسره بسکه او دغه ټولو نیزو سره بسکه خنجر بانو سره بسکه او دغه ټولو نیزو سره بسکه او دغه ټولو نیزو سره بسکه ساکرا مسلمانی مورا نشاوی او دودو مدو یاری مورا نشاوی دا پختو جبوڑی گیانی در سرا دی دا پختو جبوڑی گیانی در سرا دی پختو ناتی پختو سرا بسکے او دغتورو نیزو سرا بسکے خنجر بانو سرا بسکے او دغتورو نیزو جی ګرانو کتونکو څنګه تاسو واورېدو ښایسته شاعري وه غزل زه خو داسې نه پوهېږم او ډېر ښایسته اواز یې ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خیر و؟
کوم ځای نه تعلق لري؟ جی د بلټنګ بلټنګ نه دلته راغلی شغل ته هي شغل ته راغلی و صحیح. ډېر خوند یې وکړو صحیح څنګه خلک راسي تاسو ته څنګه आवाज خو دې ډېر مزدار ده مله بس پسند کوون دي نو اچھا او خلکو ډېر ولا چې وکړو صحیح پروګرامونه نور څنګه تاسو خلک غواړي دین عوام لکه ډیم نه صرف دا تاسو خپل انجوای ته راځي خاصه نه خلک مو غواړي خپل رسو اچھا مو ها سنگران صحیح لکه فنکشن وغیرہ تم ځای میوزیکل ګروپ ته راځي صحیح ها پورا ګروپ دا ته خو د مرګري ولر بس بيخي صحیح مطلب د خلک انټرټینمنت لپاره کې سم ده نو دا هم ډیره غټه خبره ده ارسو کوي نشي دا دا دور ټایم چا سره شته جی جی بالکل بالکل لکه خپل ځان سره نشي خوشاله بل بس خوشاله کوم خوشاله کو چې نور خوشاله صحیح ده هم کتون کی دا آؤٹ اف کنټریز هم کتون کی تاسو ګوري تر دوبای نه اوسو میسج پیش کوي الله خوشاله ساتي موږ دعاګانې وته کوو چې الله دې روغ جوړ ساتي صحیح الله دې خوشاله ساتي د مسافر دې موږ دعاګانې ضرورت جی. وته او مسافر د پر سپیشل غزل او شعر او هغه د لیکړه دا او تاسو په سکرین باندې تاسو کته شي او ډیره مننه شکریہ آباد اوسئ مننه ډیره مننه جی ګران کوونکو یو ورور د سره موجود دا دینم تاسو کو جمعه ورځ دا او رشم دا عوام راغله دا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه ټیک ټاک کوم ځای نه تعلق لري مو دا نورلای کلنه د څه کوم کوهاټ چې اچھا بیسیک والا کوهاټ کې ویلا کا دا نورلای لکه مختلف لکه اچھا مختلف لکه دي صحیح نورلای کلنه اجل څه ویل غواړي زموږ کتونکو لپاره ډېر رش دا د میوزیک ول مرغلي دي کشتي دي خلک رزي چکر وغیرہ تاسو څه ویل غواړي اصل کې د څه دا کنه ګورا دا چې کوم دا مطلب اتوار کچو ټي وي نو بهر حاله د مشومان وي د څه لګ دومره څوک نه رسي صحیح جمعه ورځ باندې لکه سمره مزدور کار شو هم دغه سه لکه ویلډینګ ولا شو دغه سه لکه نور دکانونو ولا شو د جمعه ورځ چټي وي صحیح نو بعد خپل کې ملګری د جمع شو چوک ټنګ ټکورو کی اچھا څوک پاکستانو کې ګرځي څوک دسه فیملی سره راشي او څوک دسه فیملی د زیاده کم راسي ویل تعالی کا وطن د لکه د پښتنو د خامخا هغه لکه نور پارت ټایم کې کراغلو لکه بغیر اتلل شي نور لکه جمعه ځبن اکثر د کوشش دا وی چې اچھا اچھا فیملی نه راسي فیملی د رزق په دغه ټول ځوانان راسي ټول کم پروګرام پکې مشومان وغیرہ بل مشمان رو بس دې دای چکر مکر لګو اچھا نو بس دوته می چکر مکر ور کړو صحیح ده نور بقیا لکه تاسو ګورئ ماشاءالله دې ټایم کې نورم کار شروع دا کنسټرکشن سٹارټ جی جی دا جی سره لکه دغه بند چې کومو دا کمزور او غړ یو بل بند ور سره ولګول صحیح نو سب پیغام وغیرہ ورکول غواړي آؤٹ اف کنټریز هم کتون کې ګوري کته پیغام ورکو چې دا مفت مال والا او دغه دا څورته ډیم جی جی نه سکرایاشتا نو ورکه د پروتوکول والا خبره ده د ځکه د نپریدا غزي کې چې پورا غیر چاپیرته دويږي مطلب انا څوک انټرویو وغیرہ شي کولای صحیح او نور د پښتنو وطن دا ان شاء الله چې پنجاب نه کوم زنه خلک رسی جی جی او دلته نه بخښه د عزت سره صحیح ډیر مننه شکریہ